السلام علیکم دوستو، میں اصغر ملک اور آپ دیکھ رہے ہیں اصغر پریزنٹیشن۔ دوستو، اگر ہماری آنکھیں اچانک سے غائب ہو جائے یا پھر ہماری آنکھیں نکل کر کہیں گر جائے تو ہمیں کیسا محسوس ہوگا؟ ایسا لگے گا کہ ہماری زندگی اچانک جنت سے جہنم میں بدل گئی۔ ایسی ہی درد بھری گھٹنا ایک بے زبان ننھی سی جانور کے ساتھ گھٹی اور اس کی زندگی دقت بھری بن گئی۔ آپ پہلے اس ویڈیو کو دیکھیے اور دیکھنے کے بعد اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیجیے۔ لیکن دوستو، اس سے پہلے اگر آپ میرے چینل میں نئے ہو تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے اور بیل بٹن کو دبا دیجیے۔ یہ ایک ایکواریم ہے جو کرناٹک کے گلبرگا شہر میں راجو ملک کے گھر میں موجود ہے۔ اس ایکواریم کے اندر آپ صاف دیکھ سکتے ہیں کہ ایک لال رنگ کی چھوٹی سی ننھی سی مچھلی جسے گولڈ فش کہا جاتا ہے، وہ آرام سے ادھر ادھر تیر رہی ہے، کھانا کھا رہی ہے جیسے نارملی ہر مچھلی کرتی ہے۔ لیکن آپ غور سے دیکھیے، اس مچھلی کی دونوں آنکھیں ہی نہیں ہیں۔ دراصل بات یہ ہے کہ آج سے تقریباً 20 دن پہلے اس مچھلی کی پہلی آنکھ نکل کر کہیں گر گئی۔ ایسا لگ رہا ہے جیسے کوئی یہ ایک عجوبہ ہے۔ جی نہیں، یہ حقیقت ہے، اور بغیر ایک آنکھ کے وہ مچھلی جی رہی تھی۔ لیکن کیسی بیماری ہے دیکھیے، اس کے کچھ ہی دن بعد اس مچھلی کی دوسری آنکھ بھی نکل کر نیچے گر گئی، اور جس آنکھ کو ایک دوسرے مچھلی نے کھا لیا، اور بغیر دونوں آنکھوں کے وہ مچھلی بالکل اندھی بن گئی، اور اندھی بن کر ادھر ادھر بھٹکتی رہی۔ ایسی گھٹنا اگر کسی انسان کے ساتھ ہوتی تو شاید اس انسان جینے کا حوصلہ ہی چھوڑ دیتا۔ لیکن یہ مچھلی دیکھیے، خدا کا کیا کرشمہ ہے، آج بھی زندہ ہے، اور سارے دقت کو ہرا کر وہ مچھلی ادھر ادھر تیر رہی ہے، ڈھونڈ ڈھونڈ کر کھانا بھی کھا رہی ہے، اور ہمیں ایک سیکھ بھی دے رہی ہے کہ بدتر حالات کے لیے زندگی سے ہار ماننے سے بہتر ہے زندگی کے لیے بدتر حالات کو ہی ہرا دینا۔ تو دوستو، ویڈیو میں اتنا ہی۔ شکریہ۔